سب مل کر پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. بابا سے بلند کر پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله. نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا. نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا. جو ہجرے طیبہ میں یاد بر کر سوال آیا کمال آیا. جو ہجرے طیبہ میں یاد بر کر سوال آیا کمال آیا. پر نبی تو صائم ہے سب ہی آلہ. نبی تو صائم ہے سب ہی آلہ. ہے جن کا رتبہ عظیم و بالا مگر جو آخر میں آمنہ کا جو لال آیا کمال آیا. مگر جو آخر میں آمنہ کا جو لال آیا کمال آیا. آمین کر پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. حمد باری تعالیٰ بھی ہے اور نعتیہ کلام بھی ہے تو مل کر اس میں شامل ہو جائیے. شامل ہو جائیے. حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ. حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ. تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا. بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ. حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ. صرف نبی بو جہل گیا آقا سے اس نے یہ کہا. گر ہو نبی بتلاؤ ذرا میری موٹھی میں ہے کیا. صرف نبی بو جہل گیا آقا سے اس نے یہ کہا. گر ہو نبی بتلاؤ ذرا میری موٹھی میں ہے کیا. آقا کا فرمان ہوا اور فضل سبحان ہوا. موٹھی سے پتھر بولا لا الہ الا اللہ. حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ.
اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چھپ کے پڑھتی تھی اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چھپ کے پڑھتی تھی بہن نے جب قرآن پڑھا سر کے کلام پاک خدا دل یہ عمر کا بول اٹھا لا الہ الا اللہ ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ وہ جو بلال حبشی ہے سروردی کا پیارا ہے دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے وہ جو بلال حبشی ہے سروردی کا پیارا ہے دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے ظلم ہوئے کتنے ال پر سینے میرا کا پتھر پھر بھی لب پہ جاری تھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ میرے نبی کے غلاموں کا رتبہ بڑا ہے شان بڑی میرے نبی کے غلاموں کا رتبہ بڑا ہے شان بڑی چاہے غوث اعظم ہو یا ہو دادا حج میری یاد نہیں تمہیں وہ منظر خواجان جب خود چل کر قید میں نبی لاکھ کو پڑھوایا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ علیہ اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی سہارا چاہیے سرکار زندگی کے لیے سہارا چاہیے سرکار زندگی کے لیے تڑپ رہا سہارا چاہیے سرکار زندگی کے لیے تڑپ رہا ہوں مدینے کی حاضری کے لیے حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے سہارا چاہیے سرکار زندگی کے لیے تڑپ رہا
مدینے کی حاضری کے لیے مدینے جا ہو پھر آؤ دوبارہ پہ جاؤ مدینے جا ہو پھر آؤ دوبارہ پہ تمام عمر اسی میں تمام ہو جائے سہارا چاہیے سرکار زندگی کے لیے سہارا چاہیے سرکار زندگی کے لیے اور نصیب والوں میں میرا بھی نام ہو جائے نصیب والوں میں میرا بھی نام ہو جائے جو زندگی کی مدینے جو زندگی کی مدینے میں شام ہو جائے جو زندگی کی مدینے میں شام ہو جائے تڑپ رہا ہوں مدینے کے لیے سہارا چاہیے سرکار زندگی کے لیے دو کلاموں کی فرمائش انشاءاللہ دو دو اشعار دو دو اشعار شروع ہو جائے گا مل کر ان کلاموں میں شامل ہو جائیے اے ختم رسل مکی مدنی ختم رسل مکی مدنی کونین میں تو سا کوئی نہیں ہے ختم رسل ختم رسل مکی مدنی کونین میں تو سا کوئی نہیں کونین میں تو سا کوئی نہیں اے نور مجسم اے نور مجسم تیرے سوا اے نور مجسم تیرے سوا دکھیوں کا مسیحا کوئی نہیں ہے ختم رسل آصاب تو سب نے پائے ہیں آصاب تو سب نے پائے ہیں پر حسن سراپا کوئی نہیں پر حسن سراپا کوئی نہیں آدم سے جناب عیسیٰ تک آدم سے جناب عیسیٰ تک سرکار کے جیسا کوئی نہیں آدم سے جناب عیسیٰ تک سرکار کے جیسا کوئی نہیں ختم رسل وہ یہ شان تمہاری ہے آقا تم عرش بری پر پہنچے ہو تم عرش بری پر پہنچے ہو یہ شان تمہاری ہے آقا تم
عرش بری پہ پہنچے ہو تم عرش بری پہ پہنچے ہو ذیشان نبی ذیشان نبی ہے سب لے کے معراج کا دولا کوئی نہیں ذیشان نبی ہے سب لے کے معراج کا دولا کوئی نہیں ہے ختم رسول پر دل کس دل دسائے چیر کے ہوں اس آقا مداوا کون کرے اس آقا مداوا کون کرے اے رحمت عالم اے رحمت عالم تیرے سوا دکھیوں کا مسیحا کوئی نہیں ہے ختم رسول ختم رسول مکی مدنی کونین میں تم سا کوئی نہیں کونین میں تم سا کوئی نہیں آمد کے حوالے سے انشاءاللہ آخری کلام دو اشعار اس کے مل کر پڑھیں آپ آمنا کا لال آیا آمنا کا لال آیا آمنا کا لال بولو بولو آمنا کا لال آیا آمنا کا لال آیا آمنا کا لال آیا آمنا کا لال آ گیا تو نور مولا جس کی اونچی شان ہے آ گیا تو نور مولا جس کی اونچی شان ہے جس کی مدحت میں اتارا رب نے یہ قرآن ہے آمنا کا لال آیا آمنا کا لال آیا آمنا کا لال آیا آمنا کا لال بولو بولو آمنا کا لال آیا آمنا کا لال آیا آمنا کا لال آیا آمنا کا لال ہو پیا کیسے فضیلت آمنا کی چوند کی ہو پیا کیسے فضیلت آمنا کی چوند کی اس کی تو ہر ایک عمل پر بولتا قرآن ہے آمنا کا لال آیا آمنا کا لال آیا آمنا کا لال آیا آمنا کا لال بولو بولو آمنا کا لال آیا آمنا کا لال آیا آمنا کا لال آیا آمنا کا لال جو کہا میرے نبی نے وہ ہمیشہ سچ ہوا جو کہا میرے نبی نے وہ ہمیشہ سچ ہوا ہوں بہو تسلیم کرتا آج کا سائنس دار ہے آمنا کا لال آیا آمنا کا لال آیا آمنا کا لال آیا آمنا کا لال آیا لال آیا لال آیا آمنا کا لال آیا آمنا کا لال آیا آمنا کا لال آیا آمنا